أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسك وظائف ٹیچر چینل کے معزز سامعین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین و حاضرین قرآن پاک کی ایک بہت ہی چھوٹی سی مختصر سورت کا وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہیں اس مختصر سورت کو صرف اور صرف 3 مرتبہ رات کے وقت پڑھ لیا جائے تو انشاءاللہ تبارک تعالی جب بھی پیسوں کی ضرورت ہوگی کوئی آپ کا ساتھ نہ دے تو اس وقت فوری اللہ کی مدد آئے گی آپ کی نسلیں مالا مال ہو جائیں گی اس خاص عمل کے صدقے اللہ تبارک تعالی آپ کو غنی سے غنی کر دے گا ناظرین و حاضرین اگر کھانا کم پڑ جائے تو غیب سے مدد ملے گی اور کھانے میں برکت ہوگی 10 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا پہلے کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے جب موت آئے تو شہادت نصیب ہوگی بھوکے کو رزق مل جائے گا بھٹکے ہوئیوں کو راستہ مل جائے گا اس کے علاوہ یہ سورت خوب کے لیے بہت مفید ہے اگر کوئی کسی سے سچی محبت کرتا ہے اور اسے اپنی زندگی میں اپنانا چاہتا ہے پانا چاہتا ہے تو وہ یہ سورت 3 مرتبہ پڑھ کر وظیفہ کرے اور اس کے بعد اپنے رب سے دعا مانگے انشاءاللہ تبارک تعالی محبت میں کامیابی ملے گی اس کے علاوہ اس سورت کو اگر 11 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا جائے تو انسان کو حق پر رہنے اور مصیبتوں میں صبر کرنے کی توفیق پیدا ہوتی ہے اس سورت کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ تنگ دست ہیں تو آپ کی تنگ دستی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی اگر آپ پریشان حال ہیں تو آپ کی پریشانی ختم ہوگی اگر آپ بڑی سی بڑی بیماری میں مبتلا ہیں تو انشاءاللہ آپ کی بیماری دور ہوگی اس کے علاوہ آپ کے گھر میں کاروبار میں اولاد میں رزق میں مال و دولت میں اس قدر اضافہ ہوگا کہ لوگ آپ کو دیکھ کر حیران رہیں گے معزز ناظرین و حاضرین بڑھتے ہیں عمل کی جانب لیکن اس سے پہلے میں اپنے تمام ناظرین سے گزارش کرتی ہوں کہ سب سے پہلے آسک وظائف ٹیچر چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ دی گئے بیل آئیکنز کو بھی پریس کرتے جائیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی بابرکت ویڈیوز کی اپڈیٹس آپ تک بآسانی پہنچ سکیں معزز ناظرین و حاضرین اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر اس مختصر سورت کو صرف اور صرف 3 مرتبہ پڑھ کر عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں اور اس کے بعد دعا مانگیں انشاءاللہ کی ہر دعا قبول ہوگی اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور درمیان میں 3 مرتبہ قرآن پاک کے آخری پارے میں موجود سورت عصر 3 مرتبہ اس مختصر سورت سورہ عصر کی تلاوت کریں اور اس کے بعد دعا مانگیں انشاءاللہ سخت سے سخت مشکلات بھی حل ہو جائیں گی ناممکن سے ناممکن مسائل بھی آسان تر ہو جائیں گے رزق میں مال و دولت میں اضافہ ہوگا محبت میں کامیابی نصیب ہوگی اس کے علاوہ آپ کے گھروں سے بیماریاں پریشانیاں مصیبتیں ختم ہو جائیں گی دنیا آخرت کی چاہے کوئی بھی پریشانی ہو انشاءاللہ کم ہو جائے گی ایک بار آزمانا ضرور انشاءاللہ وہ سب کچھ ملے گا جو آپ چاہو گے کسی بھی کام میں بڑی سی بڑی رکاوٹ کو ختم کرنے کا بھی یہ آزمودہ عمل ہے آپ نے اس سورت کی تلاوت صرف 3 مرتبہ کر لی ہے انشاءاللہ وہ سب کچھ ملے گا جس کی تمنا آپ کے دل میں ہمیشہ سے تھی رزق دولت چھلانگی لگا کر آپ کے گھر میں داخل ہوگا اس سورت نے اس وظیفے نے کئی لوگوں کی زندگی بدل دی یقین نہیں آتا تو آپ بھی ایک مرتبہ آزما کے دیکھ لیں قرض سے نجات ہوگی شادی کے لیے محبت کے لیے ہر حاجت کے لیے مجرب عمل ہے معزز ناظرین و حاضرین اس ویڈیو کو لائک کر کے ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کیجیے گا اللہ تبارک تعالی تمام مسلمانوں کا حامی و مددگار ہو فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ